کروں گی, مطلب آج ماں چود رہی ہے تو شروع سے ماں چودے گی سب کی, اس لیے چپ رہو چپ رہو چپ رہو. آپ چشمہ نہیں دیں گے کیوں بھائی؟ چشمہ نہیں دیں گے؟ میں اپنی عزت دوں گی تیرے کو آج, تو چود. بہت دن ہو گئے تو نے عورت نہیں چودی, آج اب چودنے کا تیرا من ہو تو آ جا, آج میں تیرے کو اپنی عزت دوں گی. تو ایسے شبد کیوں بول رہے ہیں جب ہم تم سے سیدھے سے؟ تیرا من ہے نا چودنے کا صبح صبح, کیوں تیرا ہے نہیں کیا؟ اتنا ہی اوپر باہر مت ہو, بات سمجھا کرو. ہم پیار سے بول رہے ہیں, ہمارا چشمہ دے تو چلے جائیں گے. تمہیں اپنا چشمے کی اتنی عزت ہے, اور میری جو عزت کا اگر دھجیاں اڑ جاتی ہیں ساتھ میں سونا چلے جاتا تو بھین کے لنڈو کون بھرتا اس کا؟ تمہارا کہاں ہے چشمہ اور کہاں ہے سونا تمہارے پاس؟ ہاں میں تو غریب عورت ہوں, 15 سال کی تھی, بس نابالغ لڑکی ہوں. میری نا عزت کو لوٹنے کے لیے پانچ, کتنے مشٹنڈے آئے تھے؟ 1 2 3 4 5 6 7 8, اور کہہ رہے تھے کہ ہمارا نیچے کا ہلتا نہیں ہے, تو ہم لوگ تو تمہیں کچھ کر نہیں سکتے. میری ایف آئی آر لانچ کی. آپ کا نام کیا ہے؟ ہمارا نام ہے یشودرا راجے سندھیا. کہاں سے رہنے والی ہیں؟ گوالیئر. کون سی جگہ؟ مدھیہ پردیش. کون سی جگہ گوالیئر میں؟ ایک ہی محل ہے گوالیئر کا تو. اور ابھی مہاراج سندھیا آ رہے ہیں 2019 میں ماں چودنے کے لیے سب کو, اس سے پہلے ماں چودوانی ہو تو بتاؤ.